میشه بلی فراسان کہ آپ کا لگتا نہیں ہے اب چیئرمین اب ڈپٹی چیئرمین صاحب کو آپ نے بھجوا دیا ہاں ہاں میں نے کہا ہے جی یہ دیکھیں اس ہاؤس کو آپ مذاق نہ بنائیں ایک دوسرے کو بات نہیں کرنے دیں گے ہاؤس کو مذاق نہیں بنائیں اس کی جو سینکٹیٹی ہے اس کو نہ ڈیمیج کریں یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ڈپٹی چیئرمین جو کہ چیئرمین کی غیر موجودگی میں اس کا رول ہوتا ہے آپ نے ان کو بٹھا دیا اس کو آپ نے ڈیکوریشن پیس بنا دیا ہے سوری ہی واز سٹنگ ہے ویل ہی واز سٹنگ ہے ہی واز سٹنگ ہے نو ہی واز ناٹ ہی واز سٹنگ ہے آپ ذرا اپنی ٹون نیچے کریں آپ بولیں آپ کیسے بات کر رہی ہیں کیسے بات کر رہی ہیں جیسے آپ لوگ کرتے ہیں آپ بات کیجئے نہیں آپ بات کیجئے دوست صاحب The chairman senate also has a prerogative. The chairman senate's prerogative is he also has a prerogative. Unka prerogative stand karta hai. Theek hai, unhone diya hai chair. Uske baad deputy speaker sahab aaye. Bataye aur unhe kuch nahi chahiye. Theek hai, nahi aap peeche mud ke nahi dekh rahe. Aap peeche mud ke nahi dekh rahe. Aap peeche mud ke nahi dekh rahe. Ji baat kijiye. Anyone else for a point of order?